مسلمان سب مسلمان بنے گا نا ہم سب مسلمان بنے گا اچھا اب جب ہم مورتی لے اب یہ لوگ منع کر رہے ہیں ہماری ٹنڈر مندر سے کاٹ کے باہر گیر دی کیوں نہیں رکھی جائے گی ہم مسلمان بن جائیں نہ رکھے گا تو ہم یوگی تک کو کہیں گے اس بات کو وہ ہمارے ساتھ بھی گئے انہوں نے جگہ بھی ناپ کے دی ہے اینٹ بھی وہاں پہ رکھی ہے سیمنٹ وغیرہ سارا کچھ ہے وہاں پہ ٹھیک ہے چار دن پہلے وہ کہتے ہیں مورتی نہیں رکھی جائے گی کیوں منع کر رہے ہیں اب یہ تو ان سے پوچھو نا کیوں منع کر رہے ہیں کرنا پڑا جی کچھ دبنگ لوگ ہمارے گاؤں کے ہمارے مورتی نہیں لگنے دے رہے ہیں وہ اس لیے نہیں رکھنے دے رہے کیونکہ ان کو وہاں پہ گاڑی کھڑی ہوتی ہیں ٹریکٹر کھڑے ہوتے ہیں وہ وہاں پہ شادی کے لیے ٹینٹ لگاتے ہیں اگر ایسی کوئی استھتی آتی ہے تو ہم اپنے پریواروں سمیت دھرم پریورتن کریں گے سوسائٹی ہے وہ ایک سوسائٹی بنی مندر کی رجسٹرڈ سوسائٹی ہے اس میں گاؤں کے کچھ لوگ ایک مورتی رکھنا چاہ رہے ہیں تو جس میں سوسائٹی نے ان کو منع کر دیا کہ نہیں آلریڈی وہ مندر ہے اور اس میں ہم اور کوئی نئی مورتی نہیں رکھیں گے اس طرح کی بات وہاں آئی تھی اور تھانہ چولی کے داروغہ جی وہاں پہ گئے تھے ان سے بات کر لی تھی اور اس طرح کی تو اور کوئی بات وہاں پہ نہیں آئی تو سر ڈی ایم آفس کے باہر کھڑے ہیں وہ لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کی کہیں کوئی بات نہیں اس طرح کی کوئی بات اگر ان کے دوارا بتائی جاتی ہے تو پھر سوسائٹی والوں کو بلا کے بات کی جائے گی کہ ان کو کیا آپتی ہے کیوں آپتی ہے دونوں ایس سی سمودائے کے ہیں اور ان کی سوسائٹی رجسٹرڈ ہے اور انہوں نے ان کو منع کر دیا کہ نہیں اس میں چونکہ یہ پوری سوسائٹی یہ کہہ رہی ہے کہ اس میں اور کوئی نئی مورتی نہیں لگے گی تو اور اس طرح کی کوئی باتیں سنگیان نہیں آئی